अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं टैक्स दोस्ती रिपोर्टिंग वीडियोस और मैं हूं आपका टैक्स मेज़बान और टैक्स दोस्त एंथनी विलियम्स। वेलकम टू टैक्स दोस्ती रिपोर्टिंग वीडियोस। आई एम योर होस्ट एंड टैक्स दोस्त एंथनी विलियम्स। आप taxdosti.com वेबसाइट पर हैं और जो है आप अगर taxdosti.com वेबसाइट को विज़िट करते हैं और कोई भी मटेरियल, कोई भी इंफॉर्मेशन जो यहाँ पे दी गई है वो आपको पढ़ने में, या कोई भी आर्टिकल या कोई डायरेक्शन या कोई इंफॉर्मेशन, कोई वीडियो जिसमें आपको डिफ़िकल्टी होती है, तो आप इसको उर्दू में या अपनी पसंद की ज़ुबान में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसका तरीका ये है कि यहाँ टॉप राइट कॉर्नर पर आप आके EN पे क्लिक करेंगे तो गूगल ट्रांसलेट ओपन हो जाएगा और वो आपको ये मुख्तलिफ जो है लैंग्वेजेस, ज़ुबानों का ऑप्शन देगा। इसमें आप उर्दू चूज़ करेंगे तो वो जो है हर चीज़ को एक आगाज़ का सफ़र, मास्टर क्लास, टैक्स दोस्ती तो वैसे ही दोस्ती उर्दू में है, आखिरी तारीख टैक्स दाखिल करने की, उसके अलावा मुख्तलिफ जो ये आर्टिकल्स हैं ये भी सारे उर्दू में कन्वर्ट हो जाएंगे, तो आप इनको पढ़ सकते हैं। हमारे ऑफिस का एड्रेस, सारी डिटेल्स। और अगर जो है आपने इसको वापस करना है इंग्लिश में तो आप इस ऑप्शंस को क्रॉस करेंगे तो ये taxdosti.com की हर पेज को आप अपनी पसंद की ज़ुबान में यानी उर्दू में कन्वर्ट कर सकते हैं, पंजाबी में भी और जो भी ऑप्शंस दिए। You are on taxdosti.com website, and the interesting thing is that if you are not familiar with English, you can convert all of this information, including the articles and our direction and videos, into a language of your choice. For that, you have to go here, EN, and click. And if you want to convert it in Chinese simplified, you can click here and it will be converted into Chinese. So, uh, from starting from a journey to joining Tax Masterclass Club to all the information, including those on our article, have been converted in the language of your choice. So you can view them and enjoy. So I hope that you will try out these languages. आज जो हम बात करेंगे वो पाकिस्तान टुडे का प्रॉफिट वेबसाइट पर खबर आई है कि SCCP रीट्रेट्स कॉन्सिक्वेंसेस फॉर मनी लॉन्ड्रिंग। तो हमें रिक्वेस्ट आई थी हमारे यूट्यूब चैनल पे कि जी SCCP से भी रिलेटेड न्यूज़, जैसे हम FBR, FIA, NAB, सुप्रीम कोर्ट के बारे में इंफॉर्मेशन और न्यूज़ डिस्कस करते हैं, तो SCCP के बारे में बात करें। तो कुछ अरसे से जब से हम टैक्स दोस्ती वीडियोस बना रहे हैं तो SCCP की कोई ख़ास खबर नहीं आई, लेकिन आज जो खबर आई है उसमें हम आपको एक इम्पॉर्टेंट बात बताना चाह रहे हैं कि SCCP कौन है, क्या करता है, और मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में बताना चाह रहे हैं। सो वील बी डिस्कसिंग टुडे द रोल ऑफ SCCP. वी आर एट पाकिस्तान टुडे न्यूज़पेपर प्रॉफिट वेबसाइट and we will be discussing what SCCP does and what is money laundering in Pakistan. अगर आप मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं तो आपको 10 साल तक सज़ा हो सकती है और 1 मिलियन यानी 10 लाख रुपए तक आपको जो क्या कहते हैं जुर्माना हो सकता है। इस आर्टिकल में बेसिकली लिखा है कि सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने ये बात बताई एक सेमिनार में जो उन्होंने एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और काउंटर फाइनेंसिंग ऑफ टेररिज्म के हवाले से किया। और इस वर्कशॉप में उन्होंने बताया कि एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का AML का कानून क्या है, और उसके अलावा जो है क्या कहते हैं SCCP के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने ये बताया कि वो क्या क्या काम कर रहे हैं इसके लिए। उसके अलावा पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के जो रीजनल हेड हैं वो भी इसमें मौजूद थे, उन्होंने भी इसको पसंद किया और 150 लोगों ने इस सेमिनार को अटेंड किया।
वर्कशॉप ने आर्टिकल में दोबारा लिखा है कि बताया कि जी इसमें 1 मिलियन तक जुर्माना, 10 लाख तक जुर्माना और 10 साल तक, 1 साल से लेके 10 साल तक जुर्माना हो सकता है। और इस बात पर तवज्जो दी गई कि पॉलिटिकली एक्सपोज्ड पर्सन यानी सियासी लोग जो है मनी लॉन्ड्रिंग करने के जो जुर्म है, क्राइम है, उसमें ज़्यादा मुलवस हो सकते हैं। इसलिए बैंकों को चाहिए कि नो योर कस्टमर, यानी जब उनके पास कोई जाए पैसे लेके अकाउंट खोलने के लिए, तो वो उनसे काफ़ी तफसीलन मालूमात कर ले। और इस तरह जो है वर्कशॉप के बाद सवाल और जवाब हुआ। So if you can read this article, the main point is that SECP, the Security Exchange Commission of Pakistan, held a workshop where it told that money laundering is punishable with a prison term of up to 10 years and a fine of 1 million rupees. And the commissioner and different executives of SECP detailed what they are doing. And Pakistan Stock Exchange people were also there. 150 participants were there. A lot of question answers were exchanged, and politically exposed persons were defined and were outlined or profiled as being having higher probability of doing money laundering. तो ये तो था जी आर्टिकल। और अब हम बात करते हैं कि SCCP क्या करता है। तो सबसे पहले SCCP इस तरह के वर्कशॉप करके आपके, मेरे और टैक्स पेयर, हम जो टैक्स पेयर्स हैं, चाहे हम अपनी मर्जी से टैक्स देते हैं या हमसे डिडक्ट हो जाता है, या सेल्स टैक्स देते हैं या और टैक्सेस देते हैं, इस तरह के टैक्स ज़ाया करता है। क्यों? क्योंकि SECP, सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान का काम है कि वो लॉ रेगुलेटर है, वो लॉ इन्फोर्सर है। यानी कि आपके मेरे पैसों का जो हम मुख्तलिफ कंपनियों में स्टॉक मार्केट के थ्रू या प्राइवेट कंपनी खोल के, या जो सरमाया हम पाकिस्तान के अंदर लगाते हैं, उन कंपनियों पे नज़र रखने का काम सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान का है। तो सिर्फ सेमिनार करा देना और सिर्फ ये कह देना कि जी इतनी सज़ा है, ये इसका काम नहीं है। ये काम जो है वो किसी यूनिवर्सिटी या किसी अच्छे ट्रेनर्स इदारे को दे सकते हैं या गवर्नमेंट खुद रेडियो पे, टीवी पे ये बात आपको बता सकती है। मेन बात, आप टैक्स दोस्ती रिपोर्टिंग वीडियो जो देख रहे हैं वो ये जानने के लिए देख रहे हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग क्या है और SCCP उसको क्यों नहीं रोक रहा। तो SCCP चूँकि इस सेमिनार पे लाजमन लाखों रुपए खर्च हुए होंगे, लोग आए होंगे, जो लोग स्टॉक मार्केट के अंदर मनी लॉन्डर करते हैं वो भी यहाँ आए होंगे, और जो है क्या कहते हैं इस तरह के और भी प्रोग्राम होंगे, तो और पैसे भी ज़ाया होंगे। सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक जो है, जैसे आप चौकीदार रखते हैं घर के बाहर ताकि घर के अंदर रात के टाइम कोई चोर ना जाए, उसको असला भी देते हैं ताकि अगर कोई चोर आए वो फायर कर सके। उसके अलावा वो एक कंपनी से उसका ताल्लुक होता है, उसके पास रेडियो होता है, वो और गार्ड्स को भी बुला सकते हैं। सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन का काम है कि जो लोग अपना सरमाया कंपनी की सूरत में, कंपनी यानी कि जैसे पार्टनरशिप होती है, फर्म होती है, इस तरह प्राइवेट लिमिटेड कंपनी होती है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की सूरत में सरमाया लगाते हैं, तो उस सरमाए में जितने भी लोग जिन्होंने लगाया उनका सरमाया को भी बिला वजह जो है ना प्रॉब्लम ना हो, उनका पैसा कोई चीट करके, लूट करके, उनको धोखा दे के ना ले जाए, और उस कंपनी को बना के वो भी गैर कानूनी काम ना करें, जिसमें से एक काम मनी लॉन्ड्रिंग है। मनी लॉन्ड्रिंग ये होता है कि मनी आप जो है वो जुर्म से कमाते हैं, यानी कि आप बैंक लूटते हैं या करप्शन करते हैं या किसी से रिश्वत लेते हैं, या आप कोई गाड़ी, घर, कोई चीज़ जो आपकी नहीं है उसको बेच के पैसा कमाते हैं, तो वो जो है जुर्म का पैसा होता है। अब जो है इस जुर्म के पैसे को काला पैसा है, ब्लैक मनी है, इसको वाइट आप इस तरह करते हैं कि आप किसी और शख्स के, और ज़्यादातर आप अनपढ़ या गरीब लोगों का जो है ना क्या कहते हैं CNIC यूज़ करते हुए उनका अकाउंट ओपन करेंगे या उनके नाम से कोई प्रॉपर्टी ख़रीदेंगे, ताकि जो है ये भी ना पता चले कि ये पैसे आपने जुर्म से कमाए, और फिर वो जो असासा है वो भी आपके नाम पे नहीं है, या वो जो बैंक में पैसे पड़े हैं वो जो है आप किसी और के नाम पे खोल रहे हैं, लेकिन चेकबुक पे आप साइन करते हैं, पैसे डाल भी आप ही रहे हैं बैंक के अंदर और पैसे निकाल भी आप रहे हैं। ये आप साथ में देख रहे होंगे, कोई और ख़बर है, जरदारी साहब और नवाज शरीफ की तस्वीर लगी है,
زرداری صاحب کا کیس سپریم کورٹ میں اسی چیز کا چل رہا ہے کہ ایس سی سی پی ادھر یہاں اگر آپ دیکھیں تو یہاں یہ فل ڈے ورک شاپیں کروا رہے ہیں. یعنی ورک شاپ کیا؟ یعنی کہ صرف اور صرف آپ کو بتا رہے ہیں کہ منی لانڈرنگ کیا ہوتا ہے، جس میں سارے لوگ سو رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اور یہ حضرات چونکہ ایس سی سی پی کا یہ کام نہیں، ایس سی سی پی کا یہ کام ہے کہ وہ دیکھے کہ ہر پرائیویٹ لمیٹڈ، ہر پبلک لمیٹڈ، یعنی ہر کمپنی جو ہے اپنا ہر سال آڈٹ کرا رہی ہے کہ نہیں، وہ آڈٹ رپورٹ ایس سی سی پی کو بھیج رہی ہے کہ نہیں. وہاں ایس سی سی پی اس آڈٹ رپورٹ کو دیکھیے کہ اس کے اندر کتنا پیسہ لگا ہے، جو ڈائریکٹر ہیں ان وہ کتنا پیسہ، جو شیئر ہولڈر ہیں، جو اس کے مالکان ہیں اس کمپنی کے، وہ پیسہ کہاں سے لا رہی ہے، بینک کے تھرو آیا، کیش میں آیا، یہ جو ہے کہ کہتے ہیں ان کی انکم ٹیکس ریٹرن وہ دیکھتے ہیں. اس کے علاوہ یہ ساری چیزیں معلومات کرتے ہیں کہ پیسوں کا ان اور آؤٹ، یعنی پیسے کمپنی میں کیسے آ رہے ہیں، پیسے کمپنی میں کیسے جا رہے ہیں. ورنہ کمپنی کے نام پہ لوگ جو ہے نا اس کمپنی کی آڑ میں بہت کچھ کرتے ہیں. تو اسی طرح اومنی گروپ، زرداری گروپ، یہ سپریم کورٹ میں کیس چل رہا ہے کہ ان کے ملازمین آئے اور اپنے نوکر یا اپنے ملازمین جو غریب ملازمین تھے ان کے نام پہ اکاؤنٹ کھولے اور یہ لوگ اربوں روپے کیش میں لائے اس اکاؤنٹ میں ڈالے. وہ منی لانڈرنگ اس طرح ہے کہ وہ اربوں روپے جرم سے کمائے گئے تھے، رشوتیں تھیں، اور جو ہے اکاؤنٹ میں ڈالے. اکاؤنٹ میں ڈالنے کے بعد جو ہے چیک بک انہی کے پاس ہے، انہوں نے چیک کاٹا، ملک سے باہر وہ پیسہ بھیجا، ایک دفعہ بینک میں آ گیا. اب وہ شخص جو ہے نا، امپورٹنٹ بات کیا ہے، آپ کی آئیڈینٹی، آپ کی شناخت یہ چوری کر لیتے ہیں. غریب لوگ، ان پڑھ لوگ، ایسے لوگ جو بینکوں کے بارے میں نہیں جانتے یا شہروں میں نہیں رہتے، ان کے نام پر اکاؤنٹ کھول کے ان کی شناخت چوری کر کے ان کے نام سے ساری تفصیل کرتے ہیں. جب ان سے پوچھا جائے گا، جیسے آج کل سپریم کورٹ پوچھی ہے، تو وہ انکار کر دیں گے. فلودہ والا، ڈیزائنر، ڈرائیور، ان ساروں کے اکاؤنٹ میں بہت سارے پیسے اس لیے نکلے ہیں کیونکہ چیک بک وغیرہ ان صاحبان کے جو ہے مختلف لوگوں کے پاس تھی. اور یہ ہے منی لانڈرنگ. اس کو روکنے کا کام اسٹیٹ بینک کا ہے، ایف آئی اے کا، ایس سی سی پی. یہ جو آج ہم ٹیکس دوستی کی، آج ہے 18 اکتوبر 2018، یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں، یہ ورک شاپیں کرا رہے ہیں، لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ جی بہت بری بات ہے بہت. اور جو کام روکنا ہے، جو کمپنیاں چیک کرنی ہیں، پیسہ کہاں سے آ رہا ہے، ڈائریکٹر کون ہے، کہاں سے آئے، ڈائریکٹرز نے کہاں سے پیسہ کمایا ہے، کتنا پیسہ بزنس میں لگایا ہے، یہ سب ایس سی سی پی کا کام ہے. منی لانڈرنگ روکنا. اگر ان کو شک بھی ہو جائے کہ اس کمپنی کے اندر جو پیسہ آیا ہے وہ جرائم کے ذریعے آیا، تو وہ ایس سی سی پی کو، فائنینشیل مینجمنٹ یونٹ ہوتا ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے اندر، ان کو بتا سکتے ہیں، کورٹ کو بتا سکتے ہیں، مختلف خود جو ہے نا آڈٹ کروا سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں یہ آرام سے ورک شاپیں کروا رہے ہیں اور جو ہے نا ان صاحبان کو پکڑنے کے لیے کچھ بھی نہیں کر رہے. تو بیسیکلی منی لانڈرنگ جو ہے کہ کہتے ہیں، آپ سمجھ گئے ہیں. منی لانڈرنگ میں آپ کی شناخت چوری کر کے، آپ کی شناختی کارڈ اور دستخط اور چیزوں کو چوری کر کے یہ جو ہے نا اکاؤنٹ اوپن کرتے ہیں. اور مزے کی بات ہے، جب بینک میں آپ اکاؤنٹ اوپن کرنے جائیں گے تو آپ سے بائیو میٹرک بھی کریں گے کہ تصدیق کریں گے کہ آپ وہی ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں. اور جب یہ لوگ اومنی گروپ کے مختلف لوگ جا کے کریں گے، نہ ان کا بائیو میٹرک ہوگا، انہوں نے جس شخص کا بھی شناختی کارڈ یوز کیا ہے اس کے حساب سے جو ہے ان سے کوئی پوچھ گچھ نہیں ہو رہی. تو ایس سی سی پی جتنا بھی بتا دے کہ جی لیگل فریم ورک کیا ہے، لیگل یعنی کہ قانون کیا ہے اینٹی منی لانڈرنگ کا. اینٹی منی لانڈرنگ کہتے ہیں کہ ایک ایسا قانون جو اس بات کو جرم قرار دے کہ اگر آپ نے باقی جرم کے پیسوں سے کوئی کام کیا، کوئی پراپرٹی خریدی، کوئی ٹرانزیکشن کیا، کسی کو دیے، تو وہ جو ہے نا اس پہ سزا ہے. اور اس میں اسٹیٹ بینک، ایس سی سی پی، ایف آئی اے، نیب، ان سب کا نام لکھا ہے کہ ان سب اداروں نے جو روٹین میں، جو روزمرہ جو لوگ آ رہے ہیں ان کے پاس، جو وکیل، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ، بزنس مین لوگ آ رہے ہیں، اپنی کمپنیاں کھول رہے ہیں، اپنی کمپنی کھولنے کے بعد وہ بتا رہے ہیں کہ جی ہماری کمپنی میں اتنے ڈائریکٹرز ہیں، اتنے شیئر ہولڈرز ہیں، یہ حصہ دار ہیں، انہوں نے اتنے پیسے ڈالے ہیں، سال ختم ہو گیا ہے، یہ بندہ چلا گیا ہے، یہ آ گیا ہے، یہ جو شخص آیا ہے اس نے اتنا پیسہ لگایا ہے، اس نے اتنا پیسہ نکالا ہے. اس سارے کو ایس سی سی پی نے دیکھنا ہے اور ایس سی سی پی نے دیکھ کے اندازہ لگانا ہے. کوئی بھی جرم کی بات خود نہیں بتائے گا، اندازہ لگانا ہے، ایکسپرٹس رکھنے ہیں. لیکن انہوں نے صرف جو ہے نا ورک شاپ، سیمینار، ٹریننگ پروگرام
اور لوگوں کو بلانا، کھانا کھلانا، اس کے لوگ رکھے ہیں کہ جو بتائیں، بلکہ فیلڈ میں جا کے ایکچولی جو ہے نا لوگوں کی مدد کرنے کا نہیں۔ تو اینٹی منی لانڈرنگ کا قانون 2010 کا ہے، اس میں ان لوگوں کا نام لکھا ہے کہ منی لانڈرنگ کیا ہوتی ہے، اور یقین جانیں کہ جب اس طرح کا پیسہ جرم سے کما کے کالا پیسہ سفید ہو جاتا ہے، کیونکہ چیک بک تو ان کے پاس ہی ہے، اے ٹی ایم کارڈ تو ان کے پاس ہی ہے، آپ کے نام سے اکاؤنٹ کھلا ہے، پیسہ انہوں نے جرم سے، کرپشن سے کما کے اس میں رکھا ہے، اور یہ پیسہ خرچ کرتے جا رہے ہیں کپڑوں پہ، چیزوں پہ، لوگوں کو دینے کے لیے، نمائش کرنے کے لیے، اور پھر آپ سوچتے ہیں کہ آپ اتنی محنت کرتے ہیں اور آپ کیوں نہیں اتنا کما پا رہے۔ تو بات یہ ہے کہ یہ جو ادارے ہیں حکومت کے، یہ جو ادارے ہیں، خاص طور پہ یہ جو مالی ادارے، ایس سی سی پی ہے، سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان، ایف بی آر، ایف آئی اے، یہ سب پیسوں کا ان اور آؤٹ جب روکیں گے تو بہت ساری چیزیں، جیسے یہاں پہ ذکر ہے کہ کاؤنٹر فائنینسنگ آف ٹیررزم، یعنی کہ ایسے لوگ جو آپ کی جان لینا چاہتے ہیں، ان کو پیسے بھی اسی طریقے سے ان کمپنیوں کے تھرو آتے ہیں۔ اور اگر ایس سی سی پی پراپرلی جو ہے نا ان کمپنیوں کا دیکھ نہیں رہا کہ کمپنی لاء کے مطابق، جو قانون کمپنیوں کا بنا ہے اس مطابق پراپر ڈائریکٹر اپوائنٹ نہیں ہو رہا، پراپر آڈٹ ٹائم پہ نہیں ہو رہا، پراپر ریٹرنز فائل نہیں ہو رہی، ایک ٹیکس ریٹرن ہوتی ہے، ایک ایس سی سی پی کی ریٹرنز ہوتی ہیں، وہ فائل نہیں ہو رہی، تو پھر اس طریقے سے منی لانڈرنگ ہوتی رہے گی اور لوگ جرم کرتے رہیں گے، اس میں زیادہ منافع ہے، زیادہ فائدہ ہے، اور ہماری یوتھ جو ہے وہ ان چیزوں میں لگی رہے گی۔ تو ادارے مضبوط ہونے کا مطلب ہے کہ ورک شاپ، ٹریننگز نہ کراؤ، بلکہ جو لوگ منی لانڈرنگ کر رہے ہیں ان کو پکڑیں اور ان کو عدالتوں تک پہنچائیں۔ ثبوت کہتے ہیں نا جی، ثبوت نہیں ملا تو یہ ایس سی سی پی، ایف بی آر، انہی کے پاس ریکارڈ ہوتا ہے کمپنیوں کا، کاروبار کا، ملازمین کا، اور یہ جو ثبوت دیتے ہیں وہ کورٹ میں مانا بھی جاتا ہے۔ تو جب ان کے پاس ہی پروف نہیں ہوگا، جب یہ اپنا کام نہیں کریں گے، تو ایویڈنس آگے، ثبوت آگے نہیں جا سکے گا، تو سپریم کورٹ بیچاری کیا کرے گی۔ تو میں ہوں آپ کا ٹیکس دوست اور ٹیکس ہوسٹ۔ آج آپ دیکھ رہے تھے ایس سی سی پی سے ریلیٹڈ خبر، جس میں مجھے امید ہے کہ آپ کو منی لانڈرنگ کی تعریف، یعنی کہ یہ ہوتا کیا ہے، اور آپ کو یہ بھی پتہ چل گیا ہے کہ کیوں ایس سی سی پی اس کو روک نہیں رہا، ایس سی سی پی کا کیا کام ہے، اور آپ اگر ایس سی سی پی میں ہیں تو آئی ہوپ کہ آپ اس کو روکیں گے۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ۔ آئی ایم یور ٹیکس دوست اینڈ ٹیکس ہوسٹ۔ ٹوڈے از October 18th, 2018. Thank you.